الله ما شاء الله آپ کو بولا تھا نا میں نے آپ کے جیسے دو نوجوان مل جائے خدا کی قسم میں فارس ہوں گا زبیر بھائی کی محنت رائے گا نہیں جائے گی انشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اگلا شعر سماعت کیجیے آپ کی نظر کہ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آ